تشکر ہوتا ہے ترقی عطا فرمائے کہ بکرے بکرے کٹے یقینا جو لوگ پیشے بستا ہے بولا پورا پڑ دے رہی ہے آپ حال میں دن بہ دن حالات خراب کرنے کی کوشش کر رہے ہیں ہمارے انڈیا میں تلنگانہ سے جو آدمی جو بھی کرنا چاہتا ہے عید پہ خاص طور سے بکرید میں قربان جانور لاتے ہیں اس کے لیے جو چین اس کو ڈاکٹر کا سرٹیفکیٹ لیجیے تاکہ آپ جانور ڈاکٹر لکھ کے دیتا کہ جانور جو ہے زراعت کے قابل نہیں ناکارا ہو چکا زراعت کرنے والے 99% ہندو ہمارے اسے مال خریدتا ہے غیر خریدنے والوں کو آتے ہیں لانے والوں کو مگر ہماری حکومت ہمیشہ لوگوں کا ساتھ دیتے جو حق پہ رہتے ہیں جو کاروبار کر زمانے سے آتا ہے مگر مرتبہ سے لوگ جو ہے کو مت بار بار تمبیا کے بھائی ہے اور بہت امپورٹنٹ انڈیا کے لوگ یہاں موجود ہیں تمام میں گزارش کرتا ہوں گائے کو مائیے نمبر لاتے ہیں تو ضرور ایک ساتھ کے ساتھ لائیے ہم پولیس آپ کا مدد ضرور अरे साथ अरे पैरा भी है भाई भाई जरा सामने बताइए जरा सामने बताइए जरा सामने बताइए जरा पीछे आप हमने कहा से लेना है भाई नहीं रोक रहा है रो मैं ठहरा हुआ पहले से आके साहब साहब इधर देखिए साहब इधर देखिए साहब इधर देखिए थोड़ा पीछे पूरा खोलो भाई दो दिन शरीफ पढ़िए अकरम भाई जरा हटिए चलो भैया।